हेलो गाइज, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे। तो गाइज, आज का जो हम बयान सुनेंगे वो बयान है मुफ्ती सलमान अज़हरी जी का, और इस वीडियो का टाइटल है एक सहाबी का बेइंतहा इश्क रसूल। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बयान सुनते हैं। और इस बयान में नबी का जिक्र है, तो बयान काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, बयान सुनते हैं, बाकी बातें हम करते हैं देखने के बाद। ये होती है एक मुसलमान की जिंदगी। मुसलमान जो होता है वो आम चीजों पर मर मिटने की बात कभी नहीं करता। तुम्हारी जान बड़ी कीमती है, अगर जान देंगे तो मेरे नबी के नाम पर देंगे, इस्लाम की इज्जत पर जाएंगे। खुबैब इब्न आदी को देखो, फांसी पर लटका दिया गया था। मक्का वालों ने पत्थर मारे, उनके हाथ पैर की उंगलियां काट दी, नाखूनों को पकड़ से खींचा और आंखों में सलाइयां फेर दी। इतना जुल्म किया खुबैब इब्न अदी को, फांसी पर लटका करके मक्का वालों ने मुसला कर दिया। तब भी किसी ने पुकार करके कहा था, ऐ खुबैब, तुम्हारी जगह मोहम्मद होते और तुम बिस्तर पर आराम कर रहे होते तो क्या अच्छा होता। उन्होंने ये नहीं कहा, हाँ नबी के नाम पर यहां तक आ गया, नहीं बोला होता तो आज आराम कर रहा होता। नहीं, उसी कटे पिटे जिस्म के साथ जोश में कहने लगे, जालिमों खबरदार, दोबारा ये जुमला न कहना। खुबैब के जिस्म के 1000 टुकड़े करो, मैं गवारा करूंगा। मुस्तफा के तुम यहां होने की बात करते हो मेरी जगह, कसम रब्बे जुल जलाल की, उनके तलवों में कांटा चुभे ये भी खुबैब को बर्दाश्त नहीं होगा, ये भी हम गवारा नहीं करेंगे। उन लोगों ने जान दे दी। और एक उनका अरबी का मशहूर शेर है जो आज भी लिखा हुआ है। हजरत खुबैब दुनिया से जाते जाते ये कह गए कि दुनिया ये कहेगी कि खुबैब फांसी पर चढ़ा दिया गया, लेकिन अल्लाह के मलाइका कह रहे होंगे कि खुबैब मोहम्मद अरबी की मोहब्बत में गया, इस्लाम पर गया। मुझे इस बात का कोई टेंशन नहीं। हजरत खुबैब कहते मुझे इस बात की फिक्र नहीं है कि इस बाजू में गिरकर मरूंगा कि उस बाजू गिरकर मरूंगा। मुझे तो इस बात का शुक्र है और खुशी है कि जिस जगह भी मेरी गर्दन गिरेगी वो इस्लाम पर गिरेगी। हाँ, अल्लाह ने ईमान बचाया है, इस बात पर उन्हें फख्र था। अजीज़ान गिरामी वक़ार, वो गर्व व फख्र कब आएगा? जब तुम कमाल की मोहब्बत मेरे नबी से करने लग जाओ और टूट करके उन्हें चाहने लग जाओ। आओ मैं अपने जुमलों को समेटते हुए आपके सामने ले आऊं। मोहब्बत मोहब्बत बार बार हम कहते हैं, कैसे आएगी, कैसे आएगी? कसरत से आपको मैं बताऊं मोहब्बत कैसी होती है। किसी ने कहा इमाम गजाली से पूछा गया, बहुत सारे लोग दावा करते हैं मोहब्बत मोहब्बत, तो कैसे पहचाना जाए मोहब्बत किसकी कामिल है या किसी के सीने में है भी कि नहीं है, कैसे पता चले? तो वरना दो चीजें हैं, एक इमाम गजाली की नकल करता हूं, एक और दूसरी बात। इमाम गजाली ने फरमाया दुनिया में दस्तूर यह है, इंसान की आदत और फितरत यह है, जिससे वो मोहब्बत करता है बेइख्तियार उसका नाम बार बार लेता है। जिससे वो मोहब्बत करता है बार बार उसका नाम लेता है, तो तुम देखना उम्मत में जो कसरत से दुरूद पढ़ता है उसे मोहब्बत हो ही जाती है। बगैर मोहब्बत के दुरूद नहीं पड़ेगा। हुजूर पाक का नाम बार बार लेता है तो मतलब यह है कि उसके सीने में हुजूर की मोहब्बत आई है। और दूसरी चीज फरमाए, दूसरी चीज, एक बार लैला मजनू के किस्से तुमने सुने होंगे। ये कोई ऐसी ख्याली किस्से नहीं है, अरब में इस पर किताबें लिखी हुई हैं। कई मजनू आकर के घर के बाहर खड़े थे, मैं भी मजनू हूं, मैं भी मजनू, मैं भी मजनू। लैला की जो खादिमा थी, कनीज थी, उसने कहा लैला कितने मजनू है तेरे, कितने मजनू है? उसने कहा मैं बताती हूँ। हलवा पकाया और एक बर्तन में दिया और कहा जा बाहर, जो लैला का मजनू है वो आ जाए, हलवा पकाया गया लैला की तरफ से खा ले। वो खादिमा आई तो सारे टूट पड़े, सब बर्तन पर टूट पड़े, हलवा खत्म ही हो गया। अब उसके बाद लैला ने कहा कि बर्तन खाली हो गए, आ जाओ, एक चाकू ले आओ। और बर्तन में रख करके लैला ने कहा बाहर जाओ और कहो जो भी मजनू है, लैला ने उसके जिस्म का एक टुकड़ा मांगा है, गोश्त का एक टुकड़ा मांगा है। खादिमा बाहर आई, पुकारने लगी, लैला ने जिस्म का एक टुकड़ा मांगा है। सब कोई इधर खुजाते उधर खुजाते निकल गए। ये सारे मजनू के हलवे तक तो ठीक था, ये बोटी और टुकड़े गोश्त के कहां से आ गए इसमें, निकल गए। एक दीवाना दरख्त के नीचे खड़ा था,
الجھے ہوئے بال. وہ قریب آیا اور اس کے بعد چاقو لے لیا اور ادھر سے کاٹا ادھر سے کاٹا, کاٹنے لگ گیا جسم. خادمہ نے کہا کہ پاگل دیوانے, ایک ٹکڑے کی بات کیا ہے لیلا نے. اس نے کہا یہ تو نہیں بتایا کہاں کا چاہیے, یہ تو نہیں بتایا کہ کہاں کا چاہیے. تو یہ کتاب میں لکھا ہوا ہے. اور اس کے بعد وہ بھاگی چلی آئی. میرے عزیزوں, مجھے محبت کے وہ قصے نہیں سنانا ہے کہ لیلا مجنوں کے درمیان کیا ہوتا. مجازی محبت سے مجھے کوئی سروکار نہیں. میں مثال یہ دینا چاہتا ہوں کہ محبت مصطفیٰ کے نام پر بلایا جائے, نان کٹائی شیرینی پر جمع ہونے والے وہ محبوب نہیں ہیں. ہاں, میں پوچھنا چاہتا ہوں, اس دن محبوب پہچانے جائیں گے جس دن پکارا جائے گا کون اپنے نبی کے لیے گردن لے کر آتا ہے. اس دن پہچانے جائیں گے چہرے جو بچپن سے پکارتے تھے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. اس دن پہچانے جائیں گے چہرے کہ اصل محبوب کون ہے, اصل عاشق کون ہے. اسی لیے میرے عزیزوں, محبت قربانیاں مانگتی ہے, محبت قربانیاں مانگتی ہے. بغیر قربانیوں کے کسی کی محبت کامل ہوتی بھی نہیں ہے. تم کیا سمجھتے ہو گھر میں بیٹھ کر بستر پر آرام کر کے ہم محبت کے دعوے کریں گے؟ نہیں. اپنی خواہشات کو ترک کرو, اپنی عیاشیوں کو لات مارو اور میرے مصطفیٰ کے اخلاق کو اپنا کر دکھاؤ کہ آج 1000 فتنے میرے زمانے میں آ جائیں مگر میں میرے نبی کے راستے کو کبھی نہیں چھوڑ سکتا. یہ عہد کر کے اٹھو. دنیا نے تمہارے متعلق یہ پلان بنا لیا کہ ان کو عیاش بنانا ہے, تم بن گئے. تمہیں گانے سنانا ہے, تم گانے سننے لگ گئے. تمہیں پھٹے کپڑے پہنانا چاہے دنیا نے, تم خود پھاڑ کے پہننے لگ گئے. یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ عاشقوں کا طریقہ نہیں جو دوسری ڈگر پر بہ گیا, بلکہ میں کہتا ہوں جس کو کہا گیا ہے نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. ہاں, یہ کہا گیا نا, نمازیں ادا ہوتی نہیں نہ دیواروں کے سائے میں بلکہ نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا تمہارے مخالفت میں کھڑی ہو جائے, پوری دنیا تمہارے چہرے کا غازہ کھینچنے کے لیے کھڑی ہو جائے, تب تم ثابت کر کے بتاؤ مجھے دنیا کے روٹھنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, میں میرے مصطفیٰ کی رضا کو اول نمبر پر دیکھتا ہوں. میرا مدینے کا آقا اگر راضی ہے تو میری پوری کائنات سلامت ہے. تمہیں پتا ہے مدینے کی وہ خاتون جو احد کے میدان میں دوڑتی ہوئی جا رہی تھی جنگ ختم ہونے کے بعد, اور احد کے میدان سے آنے والے ایک صحابی نے اس خاتون کو دیکھ کر کہا, اے خاتون تمہارے شوہر شہید ہو گئے, تمہارے شوہر شہید ہو گئے. خاتون نے انا للہ پڑھا, آگے بڑھی. ایک دوسرے صاحب آئے, انہوں نے کہا اے خاتون تمہارا بیٹا بھی شہید ہو گیا میدان میں, انہوں نے انا للہ پڑھا, آگے بڑھ گئی. ایک عورت ہے. پھر کسی نے کہا تمہارا بھائی بھی شہید ہو گیا, تمہارا باپ بھی شہید ہو گیا. ایک عورت کی یہ 4 رشتے اہم ہوتے ہیں, باپ, بیٹا, بھائی, شوہر, اور چاروں کی شہادت کی خبر راستے میں ہی دی جا رہی ہے. یہ دوسری عورتیں ہوتی تو نوحہ کرتی, ماتم کرتی, کپڑے پھاڑتی, بال نوچتی, مگر مدینے کی اس خاتون نے آنے والے قاصد سے پوچھا, ہر آنے والا میرے رشتہ داروں کی موت کی خبر دے رہا ہے, اے آنے والے بتا تو صحیح اللہ کے نبی سلامت ہے یا نہیں؟ پہلے میرے نبی کی کیفیت تو بتا. آنے والے نے کہا اللہ کے نبی سلامت ہیں. اب 4 رشتے جس کے ختم ہو گئے, وہ خاتون اپنے آنچل کو آگے کر کے کہتی ہے اے مولا تیرا شکر ہے میرا جان سلامت ہے تو پوری کائنات سلامت. یہ ہے محافظ اللہ. میرے عزیزو, یہ ہے ناموس رسالت کی فکر. انہوں نے اپنے رشتوں کے فنا ہونے کا, ختم ہونے کا خیال بھی نہیں کیا. ان کے نزدیک یہی بات اہم تھی, اگر رسول اللہ سلامت ہے تو ساری چیزیں پھر سے مل سکتی ہیں, پھر سے مل سکتی ہیں. کون دیتا ہے دینے کو منہ چھال, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اگر ہمارا نبی سلامت ہے تو انشاءاللہ ہر گھڑی ہماری پار ہے, ہر گھڑی پار ہے. سنیوں, آپ کو جگانے کے لیے اتنا بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہونی چاہیے. آپ کو جگانے کے لیے الحمدللہ اس جماعت سے تم تعلق رکھتے ہو جہاں فجر میں بھی میرے نبی کو یاد کرتے ہو, عشاء میں بھی یاد کرتے ہو.
تمہارا ہی تو طریقہ ہے, تمہاری جمعہ مکمل نہیں ہوتی جب تک سلام نہیں بھیج لیتے. تو اس نبی سے جس کو اتنا گہرا تعلق ہو, جن کے گھروں میں کوئی نہ کوئی محمد بھی ہے, احمد بھی ہے, عبداللہ بھی ہے, بیٹیوں میں پوچھو تو کوئی آمنہ ہے, کوئی خدیجہ ہے, کوئی عائشہ ہے. ہم نے اس نبی کے گھرانے کو آج تک اپنے گھر کے بچوں میں زندہ رکھا ہے یا نہیں ہے؟ کیا تمہارے خاندانوں میں عائشہ نہیں ہے؟ تمہارے خاندانوں میں آمنہ نہیں ہے؟ تمہارے گھروں میں فاطمہ نہیں ہے؟ تمہارے گھروں میں سلمہ نہیں ہے؟ یہ رسول اللہ کا خاندان آج بھی ہمارے گھروں میں ناموں سے زندہ ہے. ہمارے باپ میں, ہمارے داداؤں میں, ہمارے چچاؤں میں, ہمارے ماموں میں کہیں نہ کہیں کوئی محمد ملے گا, کوئی احمد ملے گا, کوئی عبداللہ ملے گا, کوئی قاسم ملے گا, کیونکہ ہم نے اپنے نبی سے ایسا لگاؤ رکھا ہے. صدیاں بیت جائیں ہمیں یہ نام پرانے نہیں لگتے, ہم ان ناموں کے ساتھ بھی ہمارا گہرا رشتہ ہے. اس لیے کہ ہمیں پتا ہے میرے مصطفیٰ کا نام صرف نام نہیں ہے, یہ بھوکوں کی غذا بھی ہے, بیماروں کی دوا بھی ہے, اور مریضوں کی شفا. مفتی سلمان اظہاری جی کا یہ بیان بہت ہی زیادہ اچھا تھا, اور ویڈیو پوری بھی ہو گئی, اور من اس میں اتنا لگ رہا تھا سننے میں, کیونکہ اس میں سارا ذکر نبی کا تھا, اور نبی سے کس طریقے سے محبت کرنی چاہیے اور کیا کیا کرنا چاہیے, اس میں سب کچھ بتایا گیا. اور نبی سے محبت کیوں نہ کریں جب اللہ خود نبی سے اتنی محبت کرتے ہیں. تو یہ ویڈیو کافی اچھی تھی, اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. چلیے پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.